لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، أما بعد، وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. قرآن حكيم میرے رب کا کلام ہے، قرآن حکیم نور کا مینارہ ہے، قرآن حکیم دستور حیات ہے. یہ اتنی عظمت والا کلام ہے کہ جس نبی پہ اترا وہ تمام نبیوں کے سردار ہیں، اور جس فرشتے کے ذریعے نازل ہوا وہ فرشتہ تمام فرشتوں کا سردار ہے، اور جس رات میں نازل ہوا وہ رات تمام راتوں کی سردار، اور جس مہینے میں نازل ہوا وہ تمام مہینوں کا سردار ہے. اور اس قرآن سے محبت کریں، اسے یاد کریں، اس پر عمل کریں، اس کی طرف لوگوں کو بلائیں، اس کے جھنڈے اپنے گھروں میں نافذ کریں. ایک صحابی اسی قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، سامنے کھڑا ہوا گھوڑا اچھلنے لگا، جیسے ہی وہ صحابی چپ ہو جاتے، خاموش ہو جاتے، گھوڑا آرام سے کھڑا ہو جاتا، جیسے ہی وہ تلاوت شروع کرتے گھوڑا اچھلنے لگ جاتا. کل کا دن ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ فرشتے تھے جو آسمان سے نازل ہوئے تھے قرآن سننے کے لیے. آؤ اس قرآن کی محبت اپنے دلوں میں بسائیں. اگر آپ اس قرآن کا ایک حرف پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں 10 نیکیاں دے گا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما اقول لكم الف لام میم حرف، بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف. میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم حرف ہے، بلکہ الف حرف ہے، لام حرف ہے، میم حرف ہے. الف لام میم پر تو 30 نیکیاں ملیں گی. قیامت کے دن اس قرآن کے حافظ کو کہا جائے گا، پڑھ ترتل ترتل کما کنت ترتل فی الدنیا، پڑھ جیسے دنیا میں پڑھتا تھا، جہاں تیرے منہ سے آخری آیت نکلے گی وہیں تیرا مقام ہوگا. لوگوں اپنے دلوں سے گانوں فلموں کی محبت نکال کے اس قرآن کی محبت بسا لو، اس قرآن کی محبت ڈال لو اپنے زبانوں کو، اپنی زبانوں کو اس قرآن کی تلاوت سے تر کر دو. اللہ ہر سننے والوں کو اس عمل باتوں کے عمل کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ المبین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد.
دین اسلام اللہ مالک کی طرف سے بھیجا ہوا اپنے بندوں کی ہدایت کا ضامن اب قیامت کی دیواروں تک آخری دین ہے. دین اسلام زندگی کا کوئی شعبہ نہیں جس کے لیے نور کا منارہ اور روشنی لے کر نہ آیا ہو. دین اسلام کی غیرت کا یہ حال ہے کہ اسلام کے آنے کے بعد پھر کسی اور دین کو قبول نہیں کرتا. یہ نہیں ہے کہ کچھ مسئلے ہم اسلام سے لے لیں, کچھ مسئلے کمیونزم سے لے لیں, کچھ یہود و نصارہ سے لے لیں اور وہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بھی ٹھیک ہے اور گاڑی چلتی رہے. اسلام کی غیرت اس کو گوارا نہیں کرتی. اسلام اپنے ماننے والوں سے ڈیمانڈ یہ کرتا ہے, ادخلوا فی السلم کافہ. اگر اسلام پہ چلنا ہے, اسلام کو ماننا ہے, پھر سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک اگر جسم پہ رنگ چڑھے گا تو اسلام کا چڑھے گا. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ وارضا تورات کا ایک ورقہ مل جانے پر خوش ہوتے ہیں, اس ورقے کی تلاوت کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ محفل میں آتے ہیں, مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دیکھتے ہیں کہ میرا عمر تورات پڑھ رہا ہے, چہرہ انور کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے. یہ کہنے والوں جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, اپنے مذہب کو نہ چھوڑو, غیر کے مذہب کو نہ چھیڑو, دیکھو تمہارا یہ اصول امام کائنات کی عدالت میں پاش پاش ہو رہا ہے. مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا پیارا چہرہ, غصے کے آثار. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں, عمر گم پائیں تجھے گم پانے والیاں, تو میرے پیارے نبی کا چہرہ نہیں دیکھ رہا, آقا ناراض ہو رہے تمہاری اس حرکت پہ کہ تم تورات کا ورقہ پڑھ رہے ہو. امیر المؤمنین سیدنا عمر تورات کے ورقے کو رکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں, رضیت باللہ ربا, میں اللہ کے رب ہونے پر راضی, محمد کریم کے نبی ہونے پہ راضی, اسلام کے دین ہونے پہ راضی. امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, عمر لو بدأ لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی. اے تورات پڑھنے والے, اے تورات کے اوراق کو چھاننے والے, اس پہ نظریں دوڑانے والے, آج اگر صاحب تورات خود موسیٰ علیہ السلام اس دھرتی پہ آ جائیں, تم محمد کو چھوڑ کر موسیٰ کے پیچھے چلو, ہلاک ہو جاؤ گے, سیدھے راستے سے گمراہ ہو جاؤ گے. اگر تم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو چھوڑ کر موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی راہ پر چل پڑے. دین اسلام سے کچھ چیزیں لے کر, کچھ یہودیوں سے لینے والوں, کچھ عیسائیوں سے لینے والوں, کچھ ہندوؤں سے لینے والوں, اسلام کی شکل کو بگاڑ دینے والوں, موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پیچھے چلیں مصطفیٰ کے عمل کو چھوڑ کر, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں تم سیدھے راہ سے گمراہ ہو گئے. اے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں, اگر آپ کی اور میری زندگی میں مورتیوں کے سامنے سجدہ ریز ہونے والوں کے اعمال آگے تو ہم بچ جائیں گے. مقصود چھیڑنا نہیں ہے, مقصود چڑانا نہیں ہے, مقصود طنز کرنا نہیں ہے, مقصود یہ ہے جس محمد کریم کا کلمہ پڑا ہے
ہمارے عمل، ہمارے کردار، ہماری سوچیں، ہمارا مذہب، ہمارا منہج، ہمارا راستہ، ہمارا طریقہ بھی ویسا بن جائے جیسے بلال کے آقا محمد رسول اللہ کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے دیکھتے ہیں مسلمانوں میں، کلمہ پڑھنے والوں میں وہ کون سی برائیاں ہیں، وہ کون سے اعمال ہیں جو کلمہ پڑھنے کے باوجود، نماز پڑھنے کے باوجود، روزہ رکھنے کے باوجود انہوں نے اسلام سے نہیں لی بلکہ کفار سے لی ہیں، یہود و نصارہ سے لی ہیں یا ہندوؤں سے لی ہیں. اسلام ملاقات کا طریقہ سکھاتا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو ملے تو اس کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے. اگر چھوٹا ہے وہ بڑے کو سلام کرے. کچھ لوگ بیٹھے ہیں، کچھ گزر رہے ہیں، گزرنے والے بیٹھے ہوئے کو سلام کرے. ایک دفعہ تم السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہو گے تمہیں بھی ثواب ملے گا، جواب دینے والوں کو بھی ثواب ملے گا. دو صحابی جا رہے، راستے میں ایک پتھر آیا، ایک اس کے دائیں طرف سے ہو کر گیا، ایک بائیں طرف سے ہو کر گیا، دونوں آپس میں پھر ملے، پھر کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ اسلام کی تعلیم ہے. مسلمانوں نے اس تعلیم کو چھوڑ کر کفار کی تعلیم کو کیسے اختیار کیا؟ یہ طریقہ اسلام کا تھا. آئیے اب دیکھتے ہیں ہندوؤں کا طریقہ کیا ہے. ہندوؤں کے آپس میں ملنے کے کئی طریقے ہیں، ان میں سے ایک جو چھوٹا ہے وہ بڑے کے سامنے ماتھا ٹیکتا ہے یا اس کے پاؤں کو چھوتا ہے. بیٹا آتا ہے اپنی ماں کے پاؤں کو چھوتا ہے، باپ کے پاؤں کو چھوتا ہے، بڑے کے پاؤں کو چھوتا ہے. وہ کہتے ہیں آشیرواد لے رہا ہے. وہ اس کو جواب میں کہتا ہے بڑا جس کے سامنے ماتھا ٹیکا گیا، جس کے سامنے جھکا گیا، جس کے پاؤں کو ہاتھ لگایا گیا، وہ کہتا ہے دعائیں دیتا ہے جیتے رہو سلامت رہو. یہ طریقہ اسلام کا نہیں ہے، یہ کفار کا طریقہ ہے. مسلمانوں کے اندر بھی کافروں کو دیکھا دیکھی یہ طریقہ رائج ہو چکا ہے. آپ نے نہیں دیکھا سید صاحب، شاہ صاحب، ان کو جب مرید ملنے کے لیے آتے ہیں ان کے سامنے نہیں جھکتے، سید صاحب کے گھٹنوں کو ہاتھ نہیں لگتا، اس کے پاؤں کو ہاتھ نہیں لگتا. وہ کہتے ہیں جی آپ عجیب بات کرتے ہیں، سید کی تو سین کو بھی سلام ہے، ہم شاہ صاحب کو نہ جھکے تو اور کس کو جھکیں گے. عام بیماری پیدا ہو گئی. چھوٹا آدمی بڑے کو سلام کر رہا ہے تو وہ رکوع کی حالت میں آدھا جھک جاتا ہے، رکوع کرتا ہے اس کے سامنے، یا تو جھک کر اس کو ہاتھ ملاتا ہے، یا اس کے گھٹنوں کو چھوتا ہے، یا اس کے پاؤں کو ہاتھ لگاتا ہے. یہ عادت اسلام نے نہیں سکھائی ہے بلکہ ہندوؤں سے آئی ہے. اسلام کیا تعلیم دیتا ہے؟ ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی پوچھنے والا پوچھتا ہے اے اللہ کے نبی، ایک آدمی اپنے بھائی کو یا اپنے دوست کو ملتا ہے تو کیا اس کے لیے جھکے؟ کیا سلام کرتے ہوئے اپنی کمر کو دوہرا کرے، جھکے، اپنے سر کو جھکائے؟ جھک کر سلام کرنے والوں، سید صاحب کے پاؤں چھونے والوں، شاہ صاحب کے قدموں کو چھونے والوں، شاہ صاحب کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھنے والوں، امام الانبیاء، امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہو رہا ہے کسی کو سلام کرے تو کیا کوئی دوسرے کے سامنے جھکے؟ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں نہیں، کوئی کسی کو سلام کرے تو اس کے سامنے نہ جھکے. جھکنے سے اسلام منع کرتا ہے. کیوں؟ یہ گردن جب بھی جھکتی ہے عرش والے رب کے لیے جھکتی ہے. مومن کی گردن کٹ سکتی ہے، غیر اللہ کے سامنے جھک نہیں سکتی. یہ ہندوؤں کا طریقہ ہے. شودر آتا ہے برہمن کو ماتھا ٹیکتا ہے، کم ذات کا آتا ہے برہمن کو ماتھا ٹیکتا ہے. وہ اپنے بڑوں کو، اپنے بابوں کو مندروں میں بیٹھے ہوئے، مسجدیں سنبھالے ہوئے، ان کے سامنے آتے ہیں، ماتھا ٹیکتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں. اس کی دیکھا دیکھی صوفیاء نے، قبر پرستوں نے بھی یہ کام شروع کر دیا. آپ دیکھ لیں ہندوؤں کو، ہندوؤں کا بڑا جب آئے گا، عوام آ رہی ہے، بچے آ رہے ہیں، عورتیں آ رہی ہیں، اس بڑے بابے کو دیکھ کے وہ ہاتھ باندھ کے اس کے سامنے سارے کے سارے سجدے میں گر جاتے ہیں.
آج پیروں کے سامنے سجدہ ہے. آگے والا بچے کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. ڈاکٹر طاہر القادری کے سامنے سجدہ ہے، مولویوں کے سامنے سجدہ ہے. بیٹھے ہوئے، شاہ صاحب بیٹھے ہوئے، قادری صاحب بیٹھے ہوئے، اور عوام آ کے کلمہ پڑھنے والی عوام جس کو حکم تھا وسجد، سجدہ جب بھی کر ایک اللہ کے لیے کر. یہ اللہ کے قریب ہونے کا ایک ذریعہ ہے. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندہ رب کے جتنا قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے کسی اور حالت میں نہیں ہوتا. یہ سجدہ تو رب کے لیے ہوتا تھا. جہاں ہندو عوام اپنے بڑوں کو سجدہ کرتی ہے، برہمنوں کو سجدہ کرتی ہے، آج کا قبر پرست مرید اپنے پیر کو سجدہ کرتا ہے، پیر کی قبر کو سجدہ کرتا ہے، پیر کے نام پر بڑے ہوئے مولوی اور ملا، شیخ و مرشد جنہوں نے اسلام کے نام پر کفر کا کاروبار چلا رکھا ہے، ان کے سامنے آ کر سجدہ کرتے ہیں.
کوئی سلام کرتے وقت بجائے اسلام کا طریقہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ, کچھ نے سلام ہی نیا بنا لیا, یا علی مدد, دوسرا کہتا ہے مولا علی مدد, پتہ لگ جاتا ہے دونوں کی لائن ایک ہے. بجائے السلام علیکم یا علی مدد, اگر وہ سن کے جواب میں کہتے مولا علی مدد, کہتے مومن پر آئے ساڈا کوئی گل نہیں, لینڈ مل گئی ساڈو, انا للہ وانا الیہ راجعون. کوئی سلام کرتے ہوئے المدینہ, دوسرا بھی کہتا ہے المدینہ, وہ کہتا ہے یہ بھی لائن مل گئی ہے, یہ کہاں کا طریقہ ہے, یہ کس نے سکھایا ہے, یہ کس کی تعلیم ہے, یہ تعلیم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے. لہذا جب بھی سلام کرے بالکل سیدھے ہو کر, اپنی گردن کو جھکائے بغیر, اپنے بڑوں کو سلام کرنا ہو, چھوٹوں کو پیار کرنا ہو, وہ طریقہ استعمال کریں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. ہندوؤں کے ہاں اسی طرح ستاروں کی بہت زیادہ تعظیم کی جاتی ہے اور ان کے اندر خیر اور برکات کو تسلیم کیا جاتا ہے. علامہ البیرونی اپنی کتاب الہند میں لکھتے ہیں کہ ہندو ستاروں کی بہت تعظیم کرتے ہیں اور خصوصاً قطب تارے کی تعظیم دوسرے ستاروں سے بھی زیادہ کرتے ہیں, لیکن اسلام کے اندر ستاروں میں کوئی تاثیر نہیں مانی گئی. ستارے تو خود میرے اللہ کی مخلوق ہیں, آسمان میرے رب کی مخلوق ہے, ستارے میرے رب کی مخلوق ہیں, سورج میرے رب کی مخلوق ہے, چاند میرے رب کی مخلوق ہے, ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے, وہ خالق نہیں ہے, مالک نہیں ہے, نہ خیر کے مالک نہ شر, مالک اللہ ہے, یہ اللہ کی مخلوق ہے. بخاری و مسلم میں ہے, ایک رات بارش ہوئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب نے گارے میں سجدہ کیا, یعنی رات کو بارش برسی, فجر کی نماز پڑھی, کہا ہے میرے صحابہ کیا جانتے ہو تمہارے رب نے آج کیا کہا ہے, کہا اللہ و رسولہ اعلم, اللہ جانتا ہے یا اس کا حبیب جانتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ جو بتانا چاہتا ہے اپنے حبیب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کر کے خبر دے دیتا ہے. کہا آج رب نے فرمایا ہے اس ایک بارش کے برسنے سے کچھ لوگ مومن ہو کر اٹھے ہیں, کچھ کافر ہو کر اٹھے, کچھ نے صبح حالت ایمان میں کی ہے, کچھ نے صبح حالت کفر میں کی ہے. صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بارش کی وجہ سے کفر و اسلام کی تفریق کیوں, کیسے؟ فرمایا جس نے صبح اٹھ کر یہ کہا یہ بارش اللہ کی رحمت ہے, اللہ کا کرم ہے, اللہ نے برسائی ہے, اللہ نے فضل کیا ہے, یہ تو اللہ پر ایمان لانے والے اور ستاروں پہ کفر کرنے والے ہیں, اور جنہوں نے یہ کہا فلا اور فلا تارا ملا تھا اور فلا ستارے کی تاثیر کی وجہ سے یہ بارش برسی ہے, انہوں نے رب کی توحید کا انکار کیا اور تاروں پر ایمان لے کر آئے, وہ اللہ پر کفر کی حالت میں صبح کرے, ان کی صبح حالت ایمان میں نہیں ہوئی بلکہ وہ اللہ کی توحید کا انکار کرنے والے اور اللہ کی مخلوق کے اندر اختیارات تسلیم کرنے والے. ہندو ستاروں میں کرم مانتا ہے, فضل مانتا ہے, ان کے اختیارات مانتا ہے, ان کی تعظیم کرتا ہے, یہی بیماری کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں میں بھی شامل ہو گئی. آپ نے دیکھا نہیں پنجاب کی بوڑھی عورتیں چارپائییں بچھاتے ہوئے, یہ تو مسلمانوں میں یہ تو ہے کہ وہ بیت اللہ کی طرف پینتیاں نہیں کرنے دیتے, وہ بیت اللہ کی طرف بھی پینتیاں نہیں کرنے دیتے اور قطب تارے کی طرف بھی پینتیاں, نہ مغرب کی طرف اور نہ شمال کی طرف, ادھر بھی نہیں کرنی ادھر بھی نہیں کرنی, حالانکہ اس کا کوئی ثبوت قرآن و حدیث سے, اللہ کی کتاب سے, مصطفیٰ علیہ السلام کی حدیث سے کوئی ثبوت نہیں ہے. جس طرح ہندو قطب تارے کے اندر بہت سی تاثیر مانتا ہے, مسلمانوں میں نے بھی یہ کام کیا ہے, بلکہ مسلمان, کچھ مسلمان اپنے پاس سے ایک حدیث گھڑ کے اس سے اور آگے چھلانگ لگا چکے ہیں. وہ کہتے ہیں جی آپ نے نہیں ماننا, اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور پیدا کیا اور وہ نور اتنے سالوں تک قطب تارے کے اندر قرار پکڑے رہا. حالانکہ یہ روایت ثابت نہیں ہے, اس کی سند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچتی, ثابت نہیں ہے,
آپ اپنے ملکوں کا سنڈے میگزین اٹھا کے دیکھ لیجئے، پورا ایک صفحہ نہیں لکھا ہوا ہوتا آپ کا یہ ہفتہ کیسے گزرے گا، آپ کا ستارہ فلان ہے، آپ کا ستارہ فلان ہے، آپ کا ستارہ فلان ہے. کئی خاندانوں میں رشتے اس لیے نہیں ہوتے کہ جہاں انگیجمنٹ ہو رہی ہے لڑکی کا ستارہ اور بنتا ہے، لڑکے کا اور بنتا ہے. وہ کہتے ہیں یہ گھر خوشی سے نہیں بس سکتا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اگر کوئی غلطی سے شادی کر لیتا ہے اور شادی کرنے کے بعد کوئی نجومی بابا ان کے محلے کا گیڑا مار جاتا ہے تو وہ بتاتا ہے تمہارے گھر میں ناچاکی کی وجہ یہ ہے کہ تیری بیوی کا ستارہ اور ہے اور تیرا ستارہ اور ہے، تو لڑائی تو اپنے آپ ہوگی. اس بنیاد پر گھروں میں طلاق ہو جاتی ہے. یہ اسلام نہیں ہے، یہ ہندوازم ہے. نہ ستاروں میں کمال ہے، نہ ستاروں میں تاثیر ہے، نہ ان سے نفع مل سکتا ہے اور نہ ان سے نقصان مل سکتا ہے. یہ سائچے بنانا، یہ نجومیوں کے پاس جانا، یا ان سے قسمت کا حال پوچھنا، یا یہ پوچھنا میری شادی کیسی رہے گی، میرا کاروبار کیسا رہے گا، وہ سائچے بناتا ہے اور تاریخ پیدائش پوچھ کے ستاروں کے ذریعے خبریں لے کر پھر آپ کو بتاتا ہے یہ کاروبار آپ کا فائدے والا ہے، یہ نقصان والا ہے. یہ جھوٹ کا پلندہ ہے، یہ ایمان کے ڈاکو ہیں، مال کے ڈاکو ہیں، عزتوں کے ڈاکو ہیں، اٹکل پچو لگانے والے ہیں. شیطانوں کی بات سن کر ایک سچی 100 جھوٹی ملا کر پبلک میں بتانے والے ہیں. کوئی جانے والا جا کر بیٹھ گیا، اس نے کہا جی میرا ہاتھ دیکھیے، پڑھا ہوگا نا آپ نے، لکیریں بولتی ہیں. نجومیوں کے بورڈ پڑھو، بنگالی بابا، عامل بابا، ملتانی بابا، لکیریں بولتی ہیں، قسمت کا حال پوچھو، ہاتھ دکھاؤ. ارے جن کے ہاتھ نہیں ہوتے کیا ان کی قسمتیں نہیں ہوتی؟ اس نے ہاتھ آگے کیا، اس نے کہا جناب، اس نے کہا جی ابھی 2 سال تک آپ کی شادی کا کوئی چانس نہیں ہے. وہ کہنے لگا بے وقوف، میرے تو 4 بچے بھی ہیں. اس نے کہا اچھا کسی اور کو نہ بتانا، میری دکانداری خراب نہ کرنا. ہمارے اپنے دوست کا سچا واقعہ، لاہور کے اندر ایک بابا بیٹھا ہوا قسمت کا حال بتا رہا، زائچے بنا رہا. وہ اس کے سامنے جا کر بیٹھ گیا، اپنا ہاتھ اس نے آگے کیا. اس نے کہا جناب یہ ہاتھ دیکھیے، یہ میرے ہاتھ کی لکیریں کیا بتاتی ہیں؟ میں یہ ہاتھ آپ کے منہ پہ ماروں گا یا نہیں ماروں گا؟ اب وہ کہے مارے گا تو یہ ہاتھ روک لے گا، جھوٹا ہو جائے گا، اور اگر وہ کہے نہیں مارے گا تو یہ چنڈ مار دے گا، تب جھوٹا ہو جائے گا. اس نے سمجھ لیا یہ کون سی پارٹی کا. کہنے لگا میرے 2 ٹائم کی روٹی لگی، کیوں برباد کرنا ہے؟ مینو پتا ہے تو آبیاں دے کروں، ٹر جا. یہ ہندوؤں سے اسلام کے اندر داخل کیا گیا، اس پہ اسلام کا لباس، اسلام کا چولہا چڑھایا گیا. اور بے وقوف کتنے ہیں، قسمت کا حال بتاتے ہیں، طوطا رکھا ہوا ہوتا ہے اور طوطے کے سامنے پرچیاں رکھی ہوئی ہوتی ہیں، ساری پرچیوں کو پڑھ کے چلے جاؤ، 6 مہینے بعد آ کر پھر پرچیاں کھول کے دیکھ لو، وہی پرانی پرچیاں ملیں گی. اور وہ بے زبان طوطا اٹھتا ہے اور پرچی نکالتا ہے اور یہ سمجھ جاتا ہے کہ کام خراب ہے، یہ منہ موڑ کے گھر میں آ جاتا ہے. صبح گھر سے بریف کیس لے کے نکلتا ہے، آدھے گھنٹے بعد منہ لٹکا کے واپس آ جاتا ہے. بیگم پوچھتی ہے شیخ صاحب واپسی کیوں ہو گئی؟ کہتا میں تو بڑا ٹکٹ لے کر کھڑا تھا، جانے ہی لگا تھا، اچانک کالی بلی آگے سے گزر گئی تو میں سمجھ گیا وہ نجومی بابا نے بتایا تھا کہ کالی بلی راستہ کاٹ دے تو سفر خیر والا نہیں ہوتا. ستاروں میں تاثیر ماننے والے، نجومیوں کے گرد چکر مارنے والے، ان کی غیب دانی کی جھوٹی خبروں کی تصدیق کرنے والے ایمان سے بھی برباد ہو جاتے ہیں، مال سے تو برباد ہوتے ہی ہوتے ہیں. یہ نجومیوں کا سارا سسٹم، یہ ہاتھوں کی لکیریں دے کر غیب کی خبریں، چھپی ہوئی باتیں بتانے والے، ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، ایمان سے تعلق نہیں ہے. آئیے رب کا کلام سنتے ہیں اور قرآن کی آیات سے پوچھتے ہیں یہ دعوے دار یہ ہیں کیسے. ان کے دعووں کو مان لینے والے زبان سے کہیں نہ کہیں عمل ان کا اعلان کرتا ہے
کہ جو اس نے کہا ہے اس کی اگر تصدیق کر رہے ہیں تو یہ اللہ کی توحید میں شرک کے جرم میں ملوث ہو گئے ہیں. غیب کی خبریں کس کے پاس ہوتی ہیں؟ اور جب آپ نجومی کی باتوں کو مان لو گے اس کا مطلب ہے آپ نے مان لیا کہ یہ غیب دان ہے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, جو بھی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ ایسے ہے جیسے آسمان سے گر گیا. کوئی 20-25 فٹ بلند چھت سے گر جائے اس کی ٹانگیں نہیں بچتی, جو آسمان سے گرے گا اس کا کیا بچے گا؟ اس کو پرندے اچک کے لے جائیں یا ہوا اس کو دور اٹھا کر پھینک دے. جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اس ظالم کی یہ مثال ہے. جب انسان اللہ کی توحید کو ترک کرتا ہے, اللہ سے تعلق توڑتا ہے, پھر وہ ان سے قسمت کا حال پوچھتا ہے جنہوں نے بورڈ تو پروفیسری کا لگایا ہوا ہوتا ہے اور حالت کیا ہوتی ہے, لاہور کے فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوتے ہیں اور پنجاب کے اندر جتنے ٹانگے گھوڑے لاہور میں ہیں کسی اور شہر میں, اور گھوڑا دوڑتے ہوئے جب سڑکوں پہ لید کرتا ہے خشک ہو جاتی ہے, پھر گاڑیاں اسی روڈ سے گزرتی ہیں اور یہ ہوا میں شامل ہو کر پروفیسر صاحب کے معدے شریف میں جاتی ہے. لوگوں کو قسمتوں کا حال بتانے والے کو چنگی دکان ہی کھول لے. یہ ہندوؤں سے متاثر ہو کر جب اللہ سے تعلق توڑا, رب سے امیدیں ٹوٹی, جب رب سے امید ٹوٹتی ہے پھر ذلت مشرک کا مقدر ہو جاتی ہے. یاد کر لیجئے جس کا تعلق اس کے اللہ سے جڑا ہوا, پوری کائنات مل کے اس کا بیڑا غرق کرنا چاہے کر سکتی, اور اگر رب سے تعلق جڑا ہوا رب اس کو عزت دینا چاہے کوئی روک سکتا؟ لہذا اللہ کی توحید کو تسلیم کیجئے. ستارے اللہ کی مخلوق ہیں, کفار کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اس میں تاثیر باندھ کے اپنے ایمان کو برباد نہ کیجئے. یہ نجومی, یہ غیب دانی کی دعوے دار قرآن آواز دیتا ہے قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ. نجومیوں کی باتوں کو تسلیم کرنے والوں, ستاروں میں تاثیر ماننے والوں, ہاتھ میں انگوٹھی پہن کے شفا کی امیدیں لگانے والوں, یہ فلا پتھر ہے اور یہ فلا پتھر ہے, یہ فلا بابے کی ہے اور یہ فلا بابے کی ہے, گلے میں تعویذ باندھ کے شفا کی امیدیں لگانے والوں, یہ بربادی ہے, عقیدے کی بربادی اور اللہ سے دوری ہے. تم نے ان کی باتوں کو تسلیم کر لیا اور قرآن کہہ رہا ہے یہ غیب دانی کرنے والے جھوٹ بولتے ہیں, کیونکہ غیب کی ساری خبریں عرش والے اللہ کے پاس ہیں. اللہ چاہتا ہے اپنے نبیوں میں سے جس کو جو چاہتا ہے بتا دیتا ہے. اور آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں. آپ نے فرمایا جو شخص کاہن کے پاس, جادوگر کے پاس, نجومی کے پاس, بنگالی بابے کے پاس, عامل بابے کے پاس, کالے علم کے کاٹ پیٹ کے ماہر کے پاس, ان دعوے داروں کے پاس جاتا ہے, اس سے کوئی بات پوچھتا ہے, پھر اس کی تصدیق کرتا ہے, یاد کر لیجئے یہ محمد کریم کا فرمان ہے, یہ مصطفیٰ کا آرڈر ہے, یہ اعلان محمد رسول اللہ ہے, وہ شخص اس چیز کا انکار کرتا ہے جو محمد رسول اللہ پہ نازل ہوئی ہے. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے شخص سے بری ہے, کوئی تعلق نہیں امام الانبیاء کا اس آدمی کے ساتھ جو جادوگروں, کاہنوں, نجومیوں کے پاس جاتا ہے, ان سے باتیں پوچھتا ہے اور پھر ان کی تصدیق کرتا ہے. یہ رسم اسلام کے چولے کے اندر ہندوازم کی طرف سے آئی ہے. یہ رسم محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو نہیں سکھائی. اسی طرح تحفۃ الہند کتاب کے دوسرے باب کی 6 فصل میں لکھا ہے کہ ہندوؤں کے ہاں جب موت ہو جاتی ہے, میت ہوتی ہے, تو وہ میت کو کھانے کا ثواب پہنچانے کے لیے ایک رسم کرتے ہیں جس کا نام سراد ہے. اور جب سراد کا کھانا تیار ہو جاتا ہے, جس کا ثواب ہندو اپنے مرنے والے کو پہنچانا چاہتے ہیں, جب یہ دیگ تیار ہو جاتی ہے تو اس میں سے نکال کر سب سے پہلے پنڈت جی کے سامنے لے جایا جاتا ہے. وہ اس کے اوپر کچھ وید پڑھتے ہیں,
وہ اس کے اوپر پھوکا مارتے ہیں. سب سے پہلے دیگ کا کھانا نکال کر پنڈت کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور مردوں کے لیے ثواب پہنچانے کے لیے ان کے ہاں خاص دن مقرر ہے. مثال کے طور پہ جس دن وہ مرا وہ دن, یا کسی کے ہاں 15th day 13th day یا سال کا وہی دن جس دن وہ مرا تھا, سال پورا ہونے پر برسی کی صورت میں. یہ خبر ہندوؤں کے گھرانوں کی ہے, وہ اپنے مرنے والوں کو ثواب پہنچانے کے لیے یہ رسمیں کرتے ہیں 13th day 15th day برسی کا دن, میت کا دن. اس کے لیے کھانا پکتا ہے جو غریبوں میں تقسیم ہوتا ہے, اور کھانا تیار ہونے کے بعد سب سے پہلے پلیٹ چاولا دی مولوی صاحب کو جان دیے, جو ان کا مولوی ہے, جو ان کا برہمن ہے, وہ اس پہ کچھ دم درود کرتا ہے, بید پڑھتا ہے, اپنے الفاظ کے اندر منتر پڑھتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ عوام کے لیے کھلتا ہے. مسلمانوں نے بھی چونکہ زیادہ اکثریت کے کا تعلق بر صغیر سے ہے, ہندوؤں کے معاشرے میں رہے, ان سے متاثر ہوئے, ان کو دیکھا دیکھی یہاں بھی تیجا, ساتواں, نواں, دسواں, چالیسواں کل برسی شروع ہو گئی. وہاں کھانا تیار ہونے کے بعد سب سے پہلے برہمن کے پاس گیا, اور یہاں ختم شریف کی دیگ کھلتے ہی سب سے پہلے کس کے پاس جاتی ہے؟ مولوی صاحب کے پاس جاتی ہے. وہ اس کے اوپر منتر پڑتا ہے اور یہ اس کے اوپر سورۃ یاسین پڑتا ہے. ہندوؤں کا برہمن بھی اگر کھانا چنگا نہ ہوئے تو مختصر منتر پڑتا ہے, اور اگر یہاں بھی کھانا اچھا نہ ہو, چار کل پڑھ کے سالے ثواب کر کے وہ اگلا کا حق تلاش کرنے کے لیے نکل جاتا ہے. یہ ساری چیزیں کہاں سے آئی ہیں؟ یہ تیجا, یہ ساتواں, یہ نواں, یہ دسواں, یہ چالیسواں, یہ کل, یہ برسی, یہ رسمیں ہندوؤں سے آئی ہے جس پہ چولا اسلام کا چڑھا دیا گیا ہے. وہ بھی مرنے کے بعد یہی اعمال مردے کو ثواب کھانے کا پہنچانے کے لیے کرتا ہے, کلمہ پڑھنے والا بھی یہی اعمال کرتا ہے, اور یہ اعمال میڈ ان انڈیا عمل ہے, میڈ ان پاکستان عمل ہے, یہ محمدی عمل نہیں ہے, یہ خدیجہ کی وفات پر مصطفیٰ نے نہیں کیے, یہ حمزہ کی شہادت پر مصطفیٰ نے نہیں کیے صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم کی وفات پہ یہ عمل نہیں ہوئے, نبی کی بیٹیوں کی وفات پہ یہ عمل نہیں ہوئے, صحابہ کی شہادت پر یہ عمل نہیں ہوئے. لوگوں, جو عمل خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد مصطفیٰ نے نہیں کیا, ابراہیم کی وفات کے بعد نہیں کیا, حمزہ چچا کی شہادت کے بعد نہیں کیا, صحابہ کرام کی وفات و شہادت کے بعد نہیں کیا, اب وہ تیجے کے نام پہ, ساتویں کے نام پہ, دسویں کے نام پہ, چالیسویں کے نام پہ, چہلم کے نام پہ, برسی کے نام پہ اسلام میں داخل ہوتا ہے, تو رب محمد کی قسم ہے وہ اسلام نہیں ہے, ہندوؤں سے لیا ہوا طریقہ ہے. اگر یہ اسلام ہوتا کیا پیارے آقا اس پہ عمل نہ کرتے؟ اگر یہ اسلام ہوتا کیا مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس کی تعلیم نہ دیتے؟ طریقہ بھی وہی ہے, وہاں برہمن کھانا تیار ہونے کے بعد سب سے پہلے ان پہ منتر پڑتا ہے, یہاں مولوی سب سے پہلے اس پہ دم کرتا ہے. نہیں یاد تو موٹی سی دلیل دے دیتا ہوں. جو کہتے ہیں جی کام تو اچھا ہے, مشکل کیا ہے, انہیں کو مشکل یہ ہے اگر یہ کام اچھا ہوتا تو رب کے دین کے اندر موجود ہوتا. کوئی اچھا عمل ایسا نہیں ہے جو مصطفیٰ چھپا کر گئے ہو, کوئی اچھا عمل ایسا نہیں ہے جو نبی نے بیان نہ کیا ہو. جو عمل جنت میں جانے کا سبب ہو, وہ قاسم کے بابا نے, فاطمہ کے بابا نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے چھپایا نہیں ہے, وہ اپنی امت کو بتا کر گئے ہیں, اور صحابہ نے گواہی دی ہے. مصطفیٰ اس حال میں فوت ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پہ اڑنے والوں, تاروں کا, پرندوں کا علم بھی اپنی امت کو دے کر گئے ہیں. اگر یہ عمل اچھا ہوتا نبی چھپا کر نہ جاتے, بتا کر جاتے, نبی کا نہ بتایا جانا. ان عملوں کے پنجابی نام, تیجا کون سی زبان ہے جی؟ تیجا, ساتواں, نواں, دسواں, چالیسواں, کل, چہلم عربی کے لفظ ہیں,
پنجابی کے مولوی صاحب سے پوچھو اس کی عربی کیا ہے، ان رسموں کی عربی کیا ہے، پبلک میں نہیں مانے گا، بعد میں کہے گا پوٹھے سوال نہ کریا کر، یہ عربوں کے ہاں سے آئی نہیں ہے تو عربی کیا بتائیں، یہ تو بنائی ہم نے خود ہے، اس کی عربی کہاں سے ڈھونڈے؟ یہ وہ عمل ہے جو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین میں اضافے کے طور پہ چلے ہیں، ہندوؤں سے لیے گئے ہیں، یہی اعمال ہندوؤں کے ہاں ہے، یہی اعمال کلمہ پڑھنے والوں کے ہاں ہے. اور اسلام کا طریقہ کیا ہے، کسی کے گھر فوتگی ہو جائے تو اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا کہ ان کے رشتہ داروں کو، قریبی عزیزوں کو چاہیے، پڑوسیوں کو چاہیے وہ کھانا بنا کر کوئی ان کے گھر بھیجے. عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب ان کے بابا جعفر طیار کی شہادت کی خبر آئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعفر کے گھر والوں کے لیے کھانا تیار کرو، ان کے پاس ایسی چیز آئی ہے جو ان کو مشغول کر چکی ہے، ان کے ہاں موت کی خبر آئی ہے، وہ اس موت کی خبر میں پریشان ہے، مشغول ہے، ان کو خیال نہیں ہے کھانا بنانے کا، تم کھانا بنا کر ان کے گھر بھیجو. یہ تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. مولویوں نے کہا کہ اگر کھانا بنا کر ان کے گھر بھیجنا ہے تو ہمارے گھر میں کیا آئے گا؟ انہوں نے نئی رسم شروع کر دی. ادھر باپ مرتا ہے، ایک بیٹا تو رشتہ داروں کو اطلاع دینے کے لیے، ٹیلی فون کرنے کے لیے جاتا ہے ابا فوت ہو گئے، دوسرا بیٹا بکروں کا انتظام کرنے کے لیے، دیگوں کا انتظام کرنے کے لیے، نائی کو بلوانے کے لیے چلا جاتا ہے کہ ابا مر گیا، آجا بکرے ذبح کر لے، کھانا بنا لے، ابھی مولوی اپنے درویشوں کو لے کر گھر میں آ جائے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ یتیموں کا مال کھانے والے، یہ اسلام کی پاکیزہ صورت کو بگاڑنے کی کوشش کرنے والے. اور یاد رکھیے، میت کے دفن کے بعد میت کے گھر میں اجتماع کرنا، ان کے گھر میں کھانا تیار کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ مسند احمد میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم میت کے دفن ہونے کے بعد اس کے گھر والوں کے پاس اکٹھے ہونے کو، کھانا تیار کرنے کو نوحہ خانی سے شمار کرتے تھے. اور نوحہ خانی سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اب دفن کے بعد میت کے گھر میں اجتماع کرنا، اکٹھے ہونا، یہاں پر کھانے پکانا، مجلسیں برپا کرنا، وہ پہلے دن کے ختم کے نام پر ہو، تیسرے دن کے ختم کے نام پر ہو، ساتویں دن کے ختم کے نام پر ہو، نویں دن کے ختم کے نام پر ہو، دسویں دن کے ختم کے نام پر ہو، چالیسویں دن کے ختم کے نام پر ہو، رسم چہلم کے نام پر ہو، کل کے نام پر ہو، برسی کے نام پر ہو، یہ نوحہ خانی ہے. اور نوحہ خانی سے محمد رسول اللہ نے منع کیا صلی اللہ علیہ وسلم. ابو داؤد میں ہے، سیدنا ابو سعید رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوحہ کرنے والی، نوحہ سننے والی، ان دونوں پر لعنت کی ہے. کئی مولویوں نے کھانے کا ایک ڈھونگ بنایا ہوا، دل ان کا مانتا ہے یہ بدعت ہے، یہ سنت مصطفیٰ نہیں ہے، یہ ابو بکر عمر عثمان و علی طلحہ و زبیر کا عمل نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، ہمیں پتا تو ہے بدعت ہے، لیکن وہاں جا کر تبلیغ کرنے کا موقع مل جاتا ہے. اس اصول پہ چلو گے تو شراب کے اڈے کے اندر بھی جا کر پہلے شراب پینی پڑے گی، پھر تبلیغ کرو گے، ٹھیک رہے گا؟ جب آپ وہاں پہ گئے، یا تو اگر کوئی جائے اور اس کھانے کو نہ کھائے، اس مجلس میں شریک نہ ہو، بلکہ کھڑے ہو کر اس کا انکار کر کے آئے کہ یہ مجلس برپا کرنا خلاف سنت ہے، بدعت ہے، اللہ کے نبی نے اجازت نہیں دی ہے، آپ کی شریعت کا طریقہ نہیں ہے، صحابہ کا اس پہ عمل نہیں ہے، پھر تو ہم بھی مانیں. لیکن مولوی صاحب تو ترلا لگا کے، بڑی زبردست ٹوپی پہن کے، پگڑی شریف مار کے وہاں بیٹھ کر اس کھانے پینے کے فضائل بیان کر کے آتے ہیں، مفت میں کھانا بھی مل جاتا ہے اور تبلیغ کرنے کے بہانے 200-400 ہزار روپے بھی مل جاتا ہے. اس میں جو شریک ہو اس مجلس کو غلط نہ کہے، وہ کھانے کے نام پہ شریک ہو، رشتہ داری کے نام پہ شریک ہو، نیل ملاقات کے نام پہ شریک ہو، منہ دکھانے کے نام پہ شریک ہو کہ وہ ناراض ہو جائے گا.
یہ سوچنے والے کہ آج تو اس دوست کی ناراضگی، ماموں کی ناراضگی، چچا کی ناراضگی برداشت نہیں کر سکتا، عرش والے رب کی ناراضگی کیسے برداشت کرے گا؟ یہ محفل محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی تعلیم نہیں ہے، بلکہ یہ میڈ ان انڈیا پاکستان رسم ہے، اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا پنجاب میں، ہم نے بھی بہت دیکھا ہے، اکثر گھروں کے اوپر کالی ہنڈیاں رکھی ہوئی ہوتی ہے، اکثر گاڑیوں کے ساتھ سائڈوں پر شیشوں کے یا پیچھے کالے کپڑے لٹکائے ہوئے ہوتے ہیں، جوتی گاڑی کے آگے یا پیچھے جوتی لٹکی ہوئی ہوتی ہے۔ اب یہ رکھنے والے کیا امید رکھتے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں جس گھر پہ کالی ہنڈیاں ہو نظر، جہاں کالی جوتی لٹکی ہوئی ہو نظرے بد، جہاں کالے کپڑے لٹکا دیے ہو وہاں بھی نظر بد نہیں لگتی، یا نالین مبارک کا نقشہ گاڑی کے اندر لٹکا دیا جائے تو نظر بد نہیں لگتی۔ اللہ کے لیے سوچئے، کیا یہ تعلیمات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، یا یہ تعلیمات اغیار سے اور صنم پرستوں سے لی گئی ہیں؟ ہندو تہذیب کا ایک نمونہ یہ بھی ہے کہ ہندو اپنے گھر پر کالی ہنڈیاں رکھتا ہے، وہ کالے کپڑے لٹکاتا ہے، وہ ان سے امیدیں رکھتا ہے کہ یہ کالی ہنڈیاں رکھی جائے تو نظر نہیں لگتی۔ دیکھا دیکھی یہی کالی ہنڈیاں مسلمانوں کے گھروں پہ بھی نظر آتی ہے۔ اور عقل کے اندھو، اگر کالی ہنڈیاں رکھنے سے نظر بد سے انسان بچ سکتا ہے تو صرف مکان کے اوپر کیوں رکھی ہوئی ہے؟ ہر کسی کے سر کے اوپر بھی تو رکھ دو۔ جوتی گاڑی کے آگے لٹکانے سے انسان نظر بد سے اور ایکسیڈنٹ سے بچتا ہے تو ایک تعویذ بنا کر گلے کے اندر بھی لٹکا لو، نہ نظر بد لگے گی نہ ایکسیڈنٹ ہوگا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، جس کا تعلق عرش والے رب سے ٹوٹ جاتا ہے پھر اس کا تعلق جوتیوں پہ آ جاتا ہے، اور یاد رکھو ایسی قوم کو پھر رب کی طرف سے جوتیاں ہی پڑتی ہیں۔ آج جوتیاں نہیں پڑ رہی، یہود و نصارہ جوتیاں نہیں مار رہے مسلمانوں کو، سنم پرست قبر پرستوں کو جوتیاں نہیں مار رہے، یہ جوتیاں کیوں پڑ رہی ہیں؟ تو ان کی رب سے کوئی تعلق ہی نہیں رہا ہے۔ صبح صبح منڈیر پہ بیٹھ کر کوا اگر بولنے لگ جائے، بڑی اماں کہتی ہیں آج کوئی مہمان آئے گا، کوا کائیں کائیں کر رہا ہے۔ روٹی پکانے والی بی بی کے ہاتھ سے پیڑا گر جائے، اللہ خیر کرے پیڑا گر گیا، پتہ نہیں کیا ہوگا، بیٹا کالا بکرا صدقہ کر لو، اماں کیا ہوا میری دائیں آنکھ پھڑک رہی ہے، جب دائیں آنکھ پھڑکتی ہے تو کچھ نہ کچھ بڑا پنگا ہوتا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ارے مومن کا عقیدہ ہوتا ہے میرے ساتھ وہی کچھ ہوگا جو رب نے لکھ دیا ہے، اور جو رب نے نہیں لکھا وہ ہو سکتا، اور جو رب نے لکھ دیا ہے اس کو کوئی ٹال سکتا؟ جس کا رشتہ اپنے رب سے اللہ کی توحید سے جڑا ہوا ہوتا ہے وہ غیر اللہ سے نہیں ڈرتا، اور جس کا رشتہ رب سے ٹوٹ جاتا ہے، کبھی ہنڈیا سے جڑ جاتا ہے، کبھی کپڑوں سے جڑ جاتا ہے، کبھی تعویذوں سے جڑ جاتا ہے، کبھی پیر اور بابے کے تھوک سے جڑتا ہے، کبھی بابے کی خاک اور اس کی مٹی سے جڑتا ہے، کبھی ان کے تعویذوں سے جڑتا ہے، کبھی ان کی پھونکوں سے جڑتا ہے، کبھی ان کے در کے سوکھے ٹکڑوں سے جڑتا ہے، اور وہ بھول جاتا ہے کہ یہ بھی تو انسان ہے جیسے تو انسان ہے، یہ بھی محتاج ہے اس رب کا جس رب کا تو محتاج ہے۔ ہندوؤں کے ہاں گنگا اور جمنا کے سفر بڑے شوق سے ہوتے ہیں، وہ وہاں پر جاتے ہیں گنگا میں غسل کرتے ہیں، سمجھتے ہیں یہاں نہانے کے بعد سارے گناہ معاف ہو گئے، ان دریاؤں میں ان ندیوں میں آ کر وہ اشنان کرتے ہیں، اور اشنان کرنے کے بعد گناہوں کی معافی کا سرٹیفکیٹ انہیں مل جاتا ہے۔ مسلمانوں نے دیکھا دیکھی جیسے انہوں نے بہت سارے نام رکھ کر بہت ساری درگاہیں بنائی ہوئی ہیں، کوئی گنگا کی کوئی جمنا کی، ہندو جلوس چلتا ہے اپنے مندروں کی طرف، ان کے ہاتھ کے اندر جھنڈے ہیں اور وہ جلوس کی شکل میں جا رہے، یہی عمل مسلمانوں نے کر دیا ہے۔
ہندو وہاں جا پر منتیں مانتے ہیں، قربانیاں کرتے ہیں، نظر و نیاز دیتے ہیں، امیدیں رکھتے ہیں کہ اب ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ یہی کلمہ پڑھنے والوں نے شروع کر دیا، یہ بھی اپنی جماعتیں بنا کر چلتے ہیں، جھنڈے لے کر چلتے ہیں، چادریں لے کر چلتے ہیں، ڈول پیٹتے ہوئے جاتے ہیں، قوالیے گاتے ہوئے جاتے ہیں، اور بابا کی قبر پہ جا کے منتیں مانتے ہیں، قربانیاں کرتے ہیں، ذبح کرتے ہیں، نظر دیتے ہیں، نیاز دیتے ہیں، وہ اشنان کرتے ہیں گنگا کے اندر۔ ہمارے والے اشنان کرتے ہیں لال شہباز کلندر کے بنے ہوئے دربار پر، کالے سیاہ جوہر کے پانی کے اندر۔ وہ گنگا کا اشنان کر کے سمجھتے ہیں ختم ہو گیا سارا مسئلہ، اور یہ یہاں پر اشنان کرنے کے بعد کہتا ہے ساری بیماری ختم ہو گئی۔ السلام علیکم جی، جی ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ میں یہاں سے پہلے یہاں سے پانی لگایا، پھر وہاں جا کے یہ ہمارے سرکار لال کلندر شہباز نے یہاں پہ آ کر غسل کرنے سے پہلے کچھ پانی لگایا تھا، یہ کہتے ہیں کہ یہ تیل ہے، اور ابھی آپ آگے آپ کو دکھاتے ہیں ہم۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ لال باغ کی جگہ ہے، یہاں ہمارے مرشد سخی شہباز لال کلندر سرکار نے یہاں پر چلا کیا ہے، اور یہاں تھوڑا آگے ہی قریب میں ایک درخت ہے اس کے نیچے بیٹھ کر چلا کیا ہے، اور یہ سارا اسی کا ایریا ہے۔ اور جب آپ سرکار نہانے کی غرض سے یہاں پہ آتے تھے تو پہلے اس کنویں میں آتے تھے جو پہلے دکھا ہے، اور بعد میں صابن لگانے کے لیے یہاں پر آتے تھے۔ یہ جو آپ جب دیکھیں گے جگہ، یہ ایک صابن کی ماند ہے، یہاں سے سارت سے کچھ لوگ مٹی نکالتے ہیں اور وہ مٹی سر کو لگاتے ہیں، وہ بالوں کو۔ اس مٹی لگانے کے سمے کسی قسم بھی کی خارش بیماریاں کم ہو جاتے ہیں، کسی قسم کی بھی گھر میں خارش وغیرہ ہو وہ اس مٹی سے ختم ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ یہ ایک آپ کو غار نما لگ رہا ہے، یہ صابن کہا جاتا ہے اسے، یہ لال باغ کا صابن ہے۔ ابھی آپ آگے چلیں، آپ کو دکھاتے ہیں کہ جہاں پہ ہمارے مرشد لال شہباز کلندر سرکار تیل لگاتے تھے، وہ تیل اس لیے لگاتے تھے کہ جسم نرم ہو جائے۔ جو ابھی آپ نے مٹی یا صابن دیکھا ہے اس سے یہ ہوگا کہ جسم نرم ہو جائے گا اور وہ مٹی آسانی سے اتر جائے گی۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کنواں، تو یہ اسی صابن کو، اسے تیل کو کہا جاتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا کنواں ہے، اس کنویں میں کافی بلیک کلر کا تیل ہے، اس میں آپ یہ مٹی لگا کر تو اس کنویں میں آئیں گے، آ کر آپ اس میں پانی ڈالیں گے، اپنے اوپر تیل ڈالیں گے، تو اس سے یہ ہو گیا کہ جسم کو چکناہٹ مل جائے گی، مٹی لگائی اس سے خشکی نہیں ہوگی۔ جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آدمی ہے نہا رہا ہے، اس میں تیل یہ تیل لگا رہا ہے، اپنے جسم کو نرم کر رہا ہے، اس سے یہ ہوگا کہ پورا جسم جو ہے نرم ہو جائے گا، اور جو کسی قسم کی بھی بیماری ہے وہ اس سے فارغ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ اس سے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں، اس کا نہ کوئی پریشانی ہے۔ اس کے بعد آپ صاف پانی سے نہائیں گے اور یہ سب بلیک کلر اتر جائے گا، اور جسم آپ کا ایسا ہو جائے گا جیسے ہلکا ہوا جیسا، بال ہوا جیسے نرم ملائم، اور بہت ہی آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ ماں کے پیٹ سے ابھی آئے ہیں، بالکل ایسا فریش ہوتا ہے آدمی کے یار دنیا میں جیسے پہلی بار ہی آیا ہوں۔ جیسے انسان دنیا میں پہلی بار آتا ہے اور فریش ہوتا ہے، بالکل نرم اور ملائم ہوتا ہے، اس طریقے سے جو ہے نا آپ اس میں نہانے کے بعد ایسا محسوس کریں گے آپ کا۔ وہ گنگا میں اشنان کرتے ہیں، کم از کم ندی کا پانی تو ہے، اور یہاں پر انا للہ وانا الیہ راجعون، حسین ٹیکری دربار ہے انڈیا کے اندر مدھیہ پردیش میں، وہاں پر ٹوائلٹ باتھ روم کا گندا پانی اکٹھا ہوتا ہے اور وہ غسل خانے کے پانیوں میں اشنان کرتے ہیں۔ نہیں لوگ نہاتے ہیں، وہ لوگ پانی کی طرح، اس پانی کی یہ کرامت ہے، اس میں بدبو نہیں آ رہی، جالرے میں سے پانی آ رہا۔ مسلمانوں کچھ تو اسلام کی باتوں کو اسلام کی نام پر باقی رہنے دو، کفر کی باتوں پر اسلام کے چولوں کو نہ چڑھاؤ۔ وہ مندروں میں جا کے اپنے بتوں کو چومتے ہیں تو لال شہباز کلندر کے دربار پہ آنے والا ایک پتھر کو چوم کر کہتا ہے یہاں علی رضی اللہ عنہ ورضا کے گھوڑے کے قدم لگے ہیں، وہ اس پہ سجدہ کرتا ہے، یہ اس پتھر کو چوم رہا ہے، یہ اس پتھر کو چوم رہا ہے۔ کیا بولو تلوار ظلمکار ہے مولا علی کی نشانی ہے جی، ہے جی زمیر زین العابدین کی قید ہے سنت پوری کا۔
عقل مندو وہ کافر کیوں ہے اور یہ مسلمان کیوں ہے؟ وہ بھی پتھر کے سامنے گرا ہوا ہے، یہ بھی پتھر کے سامنے گرا ہوا ہے، یہ بھی پتھر کا طواف کر رہا ہے، وہ بھی پتھر کا طواف کر رہا ہے، پتھر کی مورتیوں کا طواف کرے تو کافر، یہ پتھر کے تھڑوں کا طواف کرے اور پھر بھی مسلمان باقی رہ جائے؟ ہندوؤں کی عادات، ہندوؤں کی رسمیں، ہندوؤں کا مذہب، ان کے عقیدے، ان کی سوچیں چولا اسلام کا پہنا کر اسلام کے نام پہ مسلمانوں میں داخل کر دی۔ اسلام وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو دے کر گئے، اپنے پیروں کے درباروں کی شان کو بیت اللہ کی شان سے ملانے کی ناکام کوشش ہے۔ یہ درباروں پہ ہونے والا طواف، یہ درباروں پہ پڑے ہوئے پتھروں کو چومنا، حجر اسود کو چومنے سے تم مقابلہ کرتے ہو، اور نہیں یاد تمہیں رہا کہ حجر اسود کو بھی اہل ایمان اس لیے نہیں چومتے کہ اس کے چومنے سے مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں؟ امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ آئے تھے، حجر اسود کو چومنے لگے تھے اور پھر فرمایا تھا، جانتا ہوں تو پتھر ہے، تیرے ہاتھ میں نفع نقصان نہیں ہے، چومتا کیوں ہوں؟ مصطفیٰ کو چومتے دیکھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تم نے بیت اللہ کا مقابلہ کیا، بیت اللہ میں طواف تو لال شہباز کی درگاہ پہ طواف، یا حجر اسود کو چوما گیا تو تم نے وہاں پر حضرت علی کے گھوڑوں کے پاؤں کے نشان بنا کر اسے چمانا شروع کر دیا؟ یہاں زمزم کو برکت کے لیے اور مصطفیٰ کی اس حدیث کو سامنے رکھ کر پیا جاتا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، زمزم پیتے ہوئے جو مانگو گے اللہ تمہیں عطا کر دے گا۔ لال شہباز کی قبر کے اوپر بھی زمزم کے پانی کا اہتمام، ایک کنواں ہے گندا پانی وہاں سے نکل رہا، 20-20 روپے کی بوتلیں بھر بھر کے لوگ بیچ رہے، پوچھنے والے نے پوچھا اے بھی زمزم ہے؟ کہندے راز دیاں ہی گلاں نہیں، بس وہی جان دے کو لنک ہے سیدا پیچھے۔ اچھا جی بھائی،
ਪਾਣੀ ਕਿੱਧਰੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੁੰਡਾ ਦੇਖ ਲਿਆ ਬਾਹੜੀ ਉੱਤੇ ਥੋੜਾ ਚਾਹੀਦਾ ਯਾਰ ਮਾੜੇ ਜਾਣ ਤੇ ਹੋ ਯਾਰ ਸਰ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਫਲ ਨਾਲ ਦੇਹੜੀ ਜਾ ਰਹੇ انا لله وانا الیہ راجعون. اور جو میں نے یہ کہا تھا کہ یہ درباروں کو بیت اللہ کی شان سے بڑھانا چاہتے ہیں, جذبات میں نہیں کہا تھا. آپ اس پاک سرزمین پر رہتے ہو, اللہ اس پاک سرزمین کی حفاظت فرمائے, آمین. یہاں کے امن کی حفاظت فرمائے, آمین. یہاں کے علماء کی حفاظت فرمائے, آمین. یہاں کے حکمرانوں کی حفاظت فرمائے, آمین. ان کو مزید رب کی توحید کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اللہ ان کے ذریعے اسلام کو کی مدد فرمائے, آمین. اور اسلام کے ذریعے ان کو عزت عطا فرمائے, آمین. آپ بیت اللہ جاتے ہو, اللہ ہر مسلمان کو اپنے گھر کی دیدار کی توفیق عطا فرمائے, آمین. کیا خیال ہے بیت اللہ میں یا مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی دروازہ ایسا ہے جس میں سے گزرنے والے کے بارے میں قرآن و حدیث نے تعلیم دی ہو کہ بیت اللہ کے فلاں دروازے سے اگر کوئی گزر جائے تو ڈائریکٹ جنت میں جائے گا؟ کوئی ہے بیت اللہ میں کوئی دروازہ ہے؟ بیت اللہ کے بہت سارے دروازے آپ نے دیکھے ہوں گے, کسی دروازے کے بارے میں قرآن و حدیث میں کوئی دلیل ہے جو یہاں سے گزرے گا وہ جنت میں؟ نہیں ہے. مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی کوئی دروازہ ایسا نہیں ہے. کیا پاک پتن کے اندر بہشتی دروازہ نہیں ہے؟ کیا سال میں ایک مرتبہ وہ دروازہ نہیں کھلتا؟ کیا اس کے اندر گزرنے کے لیے لمبی لائنیں نہیں لگتی؟ کیا لائنوں کو سیدھا رکھنے کے لیے پولیس کے ڈنڈے نہیں آتے؟
ਨਾਮ ਜੋਤੀ اور کیا یہ عقیدہ نہیں ہے بہشتی دروازہ کھلے گا جو گزر جائے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا؟ کیا یہ بیت اللہ سے اپنے پیروں فقیروں بابوں کی قبروں کو بڑھانے کی ناکام کوشش نہیں ہے؟ پیروں کی قبروں پہ بہشتی دروازہ بنانے والوں، اگر کائنات میں کوئی بہشتی دروازہ بننا ہوتا تو رب کے گھر میں بنتا، اگر کوئی بہشتی دروازہ بننا ہوتا مصطفیٰ کی مسجد میں بنتا۔ یہ اپنے بابوں کی قبروں پر بہشتی دروازے بنا کر پیروں کی درگاہوں کو رب کے گھر سے بڑا کر کے دکھانا چاہتے ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اپنے پیروں بزرگوں بابوں کی قبروں پر بلڈگے بنانے والوں، ان قبروں کو چونا گچ کرنے والوں، درد اور پیار کے ساتھ ایک بات کہتا ہوں، کلمہ تو تم نے بھی محمد کریم کا ہی پڑھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہماری نہ مانو، ہمارے امام اعظم کی مان لو، ہماری نہ مانو، ہمارے قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مان لو۔ اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ قبر کو پختہ کیا جائے، چونا گچ کیا جائے، یا اس پہ عمارت بنائی جائے یا اس پہ بیٹھا جائے۔ اگر یہ منع کرنا کسی مولوی کا ہوتا، شیخ و مرشد کا ہوتا، نہ مانتے۔ ارے یہ منع کرنا اس کا ہے جس کی بات کو مانو گے تو جنت ملے گی، جس کی بات کو ٹھکراؤ گے تو جنت کو ٹھکراؤ گے۔ نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نام بھی مصطفیٰ کا لیتے ہو، کلمہ بھی آقا کا پڑھتے ہو، مخالفت بھی پیارے حبیب کی احادیث کی کرتے ہو۔ صحیح مسلم میں ہے سیدنا علی نے اپنے شاگرد سے کہا، میں تمہیں اس کام پہ روانہ نہ کروں جس کام پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے روانہ کیا۔ انہوں نے کہا، اور وہ کام یہ ہے، کسی تصویر کو نہ چھوڑنا بلکہ مٹا دینا، کوئی اونچی قبر نہ چھوڑنا، اس کو برابر کر دینا۔ میرے نبی نے یہ کام کس کے ذمہ لگایا؟ اپنے داماد علی کے ذمہ۔ علی نے یہ کام اپنے داماد کے ذمہ لگایا۔ سیدنا علی کو اس کام میں بھیجنے کی حکمت کیا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ قبر پرستوں کی سلسلے جو انہوں نے بنا رکھے ہیں، تصوف کے سلسلے، وہ کہتے ہیں ہمارا سارا سلسلہ علی پہ جا کر ختم ہوتا ہے۔ سب قبر پرست نعرے حیدری یا علی کے نعرے لگاتے ہیں یا نہیں؟ طاہر القادری صاحب بھی اسٹیج پر آ کر سنی شیعہ کا اتحاد کرواتے ہیں شرک کی بنیاد پہ۔
ہم اتحاد کا دعویٰ دیتے ہیں، لوگوں اتحاد ہو سکتا ہے، شیعہ سنی میں اتحاد، بریلوی اہل حدیث میں اتحاد، دیوبندی تبلیغی میں اتحاد، یہ اتحاد ہو سکتے ہیں، بنیاد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ قبروں کے پجاری قبروں کی پوجا چھوڑ کے رب کی عبادت پہ آ جائیں، امام پرست پیر پرست پیر پرستی چھوڑ کے محمد کریم کی سنتوں پہ آ جائیں، اتحاد ہو جائے گا۔ اور اگر مشرک شرک پہ رہے، بدعتی بدعت پہ رہے، تو ان کا اہل ایمان سے اتحاد، طاہر القادری صاحب نئے سٹائل کا اتحاد کرواتے۔ وہ امام باڑے کے اندر تقریر کرنے کے لیے گئے اور کہا، شیو تم نعرہ لگاؤ ابو بکر عمر عثمان کا، یا ابو بکر یا عمر یا عثمان، اور سنیو تم نعرہ لگاؤ نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی۔ ان سے حضرت علی کو بلند کروایا ان کی آواز کو، اور شیعوں سے ابو بکر عمر عثمان کی آواز کو بلند کروایا، اور کہا شیعہ سنی بھائی بھائی تیسری قوم کہاں سے آئی؟ یہی کرو نا، تھوڑا میں تمہیں ول سکھاواں۔ اہل سنت جڑے بھائی بیٹھے ہو، ذرا ہاتھ کھڑے کرو، اہل سنت ہاتھ تلے کرو۔ جڑے عام رواج سنی کہلاندے، میری مراد ہے، تسی نعرہ لاؤ نعرہ حیدری، اہل سنت لگاؤ نعرہ، آخو یا علی، پھر آخو نعرہ حیدری، پھر آخو نعرہ حیدری۔ ہوں تسی چپ رہے، ہوں جڑے شیعہ بھائی بیٹھے اہل تشیع، وہ ہاتھ کھڑا کریں، اچے کرو ہاتھ کھڑے اچو، شاباس اہل تشیع بھائی ہاتھ کھڑے کریں۔ ہوں تواڑے واسطے سنو، ہوں تسی ہوں صحابہ کرام دا، جنہ نے اہل بیت دی شان بیان کیتی، جی ہوں تسی نعرہ لاؤ نعرہ صدیقی، تسی آکو حضرت صدیق اکبر زندہ باد، نعرہ صدیقی، آکو یا صدیق اکبر، آکو یا صدیق، نعرہ فاروقی یا فاروق اعظم، نعرہ عثمانی یا عثمان غنی، اس طرح کرو، ملتے آپس شیر و شکر ہو جاؤ، ہک ہو جاؤ، اور جڑا دو کرن واسطے آوے نا اس نو دو کر دیو۔ جڑا ملا ملوانا کوئی دو کرن واسطے آوے نا دو، اس نو دو کرتے واپس بھیجو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ تیسری قوم مدینے سے آئی، تمہارے قبر پرست بھی کوفے سے آئے، امام پرست بھی کوفے سے آئے، گھوڑا پرست بھی کوفے سے آئے، تیسری قوم محمد رسول اللہ کی دین کو ماننے والی مدینے سے آئی۔ یا ابو بکر صدیق کا نعرہ شرک ہے، یا فاروق اعظم مدد کا نعرہ شرک ہے، یا عثمان غنی مدد کا نعرہ شرک ہے، یا علی مدد کا نعرہ شرک ہے۔ وقال ربکم، تمہارے رب نے کہا ہے، ادعونی، مجھے پکارو، جب بھی کہنا ہے یا اللہ مدد، جب پکارنا ہے یا اللہ مدد، یا اللہ مدد پہ اتحاد ہو سکتا ہے، نہ یا ابو بکر پہ، نہ یا عمر پہ، نہ یا علی پہ، نہ یا عثمان پہ اتحاد نہیں ہو سکتا، یہ شرک ہے اور یہ ایمان ہے۔ مشرک مشرک رہے، مومن مومن رہے تو اتحاد ہو سکتا، اتحاد نہیں ہو سکتا۔ سیدنا علی نے بھیجا، قبریں تڑوائی، اس لیے حکمت یہ نظر آتی ہے کہ قبر پرستوں کے سارے سلسلے حضرت علی سے جڑتے ہیں۔ جہاں مسلمان اپنے دین اور مذہب میں ہندوؤں سے متاثر ہوئے، ہندو کیا گاتے ہیں اپنے مندروں میں بیٹھ کر ڈھول کی آواز پر بھجن گاتے ہیں یا نہیں؟ ہندوؤں کے بھجن نہیں سنے آپ نے؟ نصرت فتح علی خان اس کے مقابلے پہ قوالی گاتا ہے، ہندو بھجن گاتا ہے، شیو شنکر کو جس نے پوجا اس کا ہی ادھار ہوا، شیو شنکر کو جس نے پوجا اس کا ہی ادھار ہوا، انت کال کو بھو ساگر میں اس کا بیڑا پار ہوا، بھولے شنکر کی پوجا کرو، دھیان چرنوں میں اس کے دھرو۔ قبر پرست قوالی گاتا ہے، ان کی بجھن سے متاثر ہو کر اسی چیز کو اسلام کا چولا پہنا لیا گیا، اور جس طرح بجھن کے اندر کفر بکا جاتا ہے، اسی طرح قوالیوں کے اندر بھی کفر بکا جاتا ہے۔ کاش کتا بغداد دا میں ہندا، قسمت جاگ پیندی بختاں ستیاں دی،
کاش تیری یہ مجال و کمینے آوے کرے ریس تو غوث دے کتے آدھی تیری یہ مجال کمینے آوے تیری یہ مجال کمینے فرق اتنا ہے وہ مندر میں ہو رہا ہے یہ دربار پہ ہو رہا ہے وہاں بت پوجے جا رہے ہیں یہاں قبر پوجی جا رہی ہے اسی طرح شادی کی رسموں پر آ جاؤ تو شادی کی رسمیں جو مسلمان کی شادی پر جو کچھ ہو رہا ہے وہ عبد الرحمن کی شادی کا کارڈ تو ملتا ہے بسم اللہ لکھی ہوئی ہوتی ہے جس سے پتہ لگتا ہے عبد الرحمن کی شادی ہے لیکن شادی اٹینڈ کر کے دیکھ لو وہاں پہ ساری رسمیں آپ کو ہندوؤں والی ملیں گی رشتے کی تلاش میں اسلام نے کیا شرط لگائی ہے کس چیز کو بنیاد بناؤ دین کو ہندوؤں کے ہاں کیا ہے کھشتری کھشتری ڈھونڈتا ہے شودر شودر ڈھونڈتا ہے برہمن برہمن ڈھونڈتا ہے یہ بنیاد مسلمانوں میں نہیں آگی سید سید ڈھونڈتا ہے پٹھان پٹھان ڈھونڈتا ہے ارائی ارائی ڈھونڈتا ہے راجپوت راجپوت ڈھونڈتا ہے راجا راجا ڈھونڈتا ہے ذات پات کی بنیاد پر رشتہ داری ہندوازم اسلام کی بنیاد پر رشتہ داری ایمان آج ایمان کی بنیاد پر رشتے ختم ہو کر ذات پات کی بنیاد پر رشتہ ہوتا ہے سید ذاتی 50 سال کی بوڑھی اپنے گھر اس غم میں بیٹھی رہتی ہے کہ اسے کوئی سید زادہ نہیں ملتا اور امتیوں سے شادی کرنے کو وہ جائز نہیں سمجھتے انا للہ و انا الیہ راجعون آئیے میں بتاتا ہوں اسلام میں شادی کتنی سادگی سے ہوتی ہے اب تو شادی کا نام لو شادی کرنے والا کہتا ہے خدا دا واسطہ ٹھہر جاؤ چار پیسے جمع کر لینے دو شادی کا بوجھ میں نہیں اٹھا سکتا صحیح بخاری کے اندر ہے عبد الرحمن ابن عوف جب مدینہ میں تشریف لائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ربیع سے ان کی بھائی چارہ کروا دیا اور انہوں نے کہا میرے باغ ہے آدھا آدھا بانٹ لیتے ہیں دو بیویے ہیں تم دیکھ لو جو تمہیں اچھی لگے میں طلاق دے دیتا ہوں عدت گزارنے کے بعد تم اس سے نکاح کر لینا کہا تیرے مال اہل میں اللہ برکت دے دلونی علی سوق المدینہ مجھے تو مدینے کا بازار بتاؤ کچھ ہی دن گزرے سیدنا عبد الرحمن کے کپڑوں پہ زعفران کی خوشبو عورتوں کی خوشبو لگی ہوئی نظر آئی آپ نے کہا عبد الرحمن یہ کیا ہے کہا اللہ کے نبی میں نے شادی کر لی کہا شادی کر لی کتنا مہر دیا کہا کھجور کی گٹھلی کے برابر مہر دیا آپ نے کہا عبد الرحمن پھر ولیمہ بھی کر بھلے ایک بکری ہی ذبح کر دے اب اللہ کے لیے سوچیو مدینہ شریف ریاض جتنا بڑا تو نہیں تھا مدینہ شریف ریاض جتنا بڑا کوئی 10-20 لاکھ آدمی تو وہاں پر نہیں تھے چھوٹی سی بستی تھی مدینہ میرے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن کو رشتہ ملا فوراً شادی کر لی عبد الرحمن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عزیز اور کون ہو سکتا ہے کیا عبد الرحمن نے نبی کو بتایا ہمارے ہاں رشتہ پکا ہو جاتا ہے ابھی دبئی سے اس کے خالو نے آنا ہے جب تک نہیں آئیں گے رشتہ نہیں ہوگا اس کے ماموں نے ابھی امریکہ سے آنا ہے اس چکر میں ایک سال گزر جاتا ہے نہ وہ آئے نہ غریب کی شادی ہو اور یہاں کتنی سادگی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی شادی کے بعد خبر ہوئی کہ شادی ہو گئی اگر وہاں پر ہماری شادی ہوتی تو کتنی لمبی بارات ہوتی ہے لڑکی والے بھی نا پوچھا رکھنے کے لیے آپ آئیں بھلے 100 بندوں کو لے آئیں ہم نے شادی ہال 300 آدمیوں کے لیے بک کروا دیا ہے وہ 300 آدمی برات جا رہی آگے توتیوں والے پیچھے ڈھول والے درمیان کے اندر خسرے ناچتے ہوئے یہ عبد الرحمن کی شادی ہے ارے یہ رام چندر کی شادی ہے یہ عبد الرحمن کی شادی نہیں ہے یہ رونے کا مقام ہے رب محمد کی قسم نام اسلام کا ہے منہ پہ داڑھی ہے زبان پہ کلمہ ہے اور شادی ہندوؤں والی ہے عورتیں بوڑھی ہو گئی بچیے بوڑھی ہو گئی ان کے ہاتھ پیلے نہیں ہو سک رہے کس وجہ سے کہ شادی کو مشکل بنا دیا ہے زنا کو آسان بنا دیا ہے نکاح ہوتا ہے یہ برات کا تصور اسلام میں نہیں ہے 200-300-400 آدمی بھلے لوگوں کو کرائے پہ بلا کے ساتھ لے جانا پڑے نہ کوچی کرنے کے لیے برات بڑی لمبی ہے اور پھر گھر بلایا روٹی کھلائی روٹی کھلانے کے بعد ایک رجسٹر کھول کے دروازے پہ بیٹھ جاتا ہے نیوندرا وصول کرنے کے لیے کتنی بے شرمی کی بات ہے کہ آپ اپنے گھر میں مہمان بلائیں پھر روٹی کھلائیں اور پھر کہیں وہ کسی نے کہا یہ امی نے کھیر بھیجی ہے مہمان آیا نا گھر میں کہا امی نے کھیر پکائی ہے کھیر کے نیچے ایک پرچی ہے وہ بھی پڑھ لینا
उसने कहा खीर बाद में खाऊंगा, पहले पर्ची पढ़ लेता हूँ। पर्ची निकाल कहा तो 70 रुपए खीर का बिल है, पर्ची कहाँ है, ये तो खीर का बिल है। ये बेहयाई बेशर्मी है या नहीं कि मेहमान को घर बुलाकर खाना खिलाकर पैसे मांगो? बेशर्मी है क्या? शादियों पे यही नहीं होता? निकाह पर बारात को खाना खिलाकर फिर न्योंदरा वसूल करने के लिए रजिस्टर नहीं खुलते और लिखा जाता है 150 रुपए हाजी अल्लाह दीता पुत्र याद रखी जो एदा व्याह होएगा, दे पुत्र दा व्याह होएगा 200 देना पड़ेगा। ये सूद नहीं है? ये किसकी रस्म है? इस्लाम की रस्म है? ये इस्लाम का तरीका है? ये हिंदुओं का तरीका है जो तुमने चोला पहनाकर इस्लाम का मुसलमानों के अंदर दाखिल कर दिया है? वहां रजिस्टर खुलते हैं, मुझे इतने बंदों को खाना कौन खिलाए, तुझे मुसीबत क्या पड़ी है इतनों को खिलाने का, ये रास्ता कौन सा है, ये तरीका कौन सा है? इस्लाम तो शादी को सादगी की एक दावत समझता है। और हमारे यहां अगर सादगी में शादी हो जाए, मेरे भाई की शादी थी, ना ढोल ना ढमके ना खुसरे ना कंजर ना गाने ना कुछ भी नहीं था, सादगी से इस्लाम के तरीके के मुताबिक। हमारे पड़ोसियों ने कहा आपके घर में आज शादी है या मंजी है, मैयत उठ रही है? हमने कहा जो कहना है कह लो, वो नहीं हो सकता जिसकी इजाजत मोहम्मद करीम के दीन ने नहीं दी। जो तुमने कहना है कह लो। शादी के मौके पे जहेज के ट्रक देने वालों और वसूल करने वालों, ये इस्लाम नहीं है, ये हिंदुइज्म की रस्में हैं। जहेज का इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं। घर का सारा माल, घर का सारा सामान, इस्तेमाल के बर्तन लड़के के जिम्मे है, लड़की के बाप के जिम्मे, उसका अच्छा नाम रखना, अच्छी तरबियत करना, नेक रिश्ता तलाश करके उसका निकाह कर देना, ये लड़के की लड़की के बाप के जिम्मे है। और हमारे यहां जो कुछ हो रहा है जहेज के नाम पे, वो हिंदुओं की रस्म है, इस्लाम नहीं है। क्यों? हिंदू जहेज देते हैं और वरासत से महरूम कर देते हैं। हिंदुइज्म में लड़की को वरासत नहीं मिलती और हमारे यहां भी वही सिलसिला शुरू हो गया। जहेज मिलता है और बाप मरने से पहले पहले सारी जायदाद का अंगूठा बेटे के नाम पे लगा के जाता है। तेनू जहेज नहीं देता सी 2 ट्रक भर के, बाकी सब जायदाद बेटों को मिलेगी। ये बेटी को जायदाद से महरूम करके उसको जहेज देकर हिंदुओं के तरीके पे अमल हो रहा है, मोहम्मद करीम के तरीके पे अमल नहीं हो रहा। अल्लाह ताला ने लड़की के तमाम अखराजात का जिम्मेदार, हक महर का जिम्मेदार, घर के खर्चे का जिम्मेदार, लड़की के अखराजात का जिम्मेदार मर्द को ठहराया है। कुरान हकीम की आवाज़ें को सुनिए, अर्रिजालु कवामून अला निसाई बिमा फद्दल अल्लाह बादहुम अला बाद वबिमा अनफकू मिन अमवालिहिम। मर्द औरतों पर हाकिम है इस वजह से कि अल्लाह ने बाद को बाद पर फजीलत दी है और इस वजह से कि वो अपने मालों से खर्च करते हैं। मर्द औरत पर हाकिम क्यों है? वजूहात में से एक वजह यह है कि मर्द औरत पे खर्च करता है। और जो अपनी बीवियों से जहेज लेते हैं वो सारी उम्र बुढ़ी के थल्ले लगे रहते हैं। क्यों? वो जब भी नाराजगी की बात होती, मैं 2 ट्रक जहेज भर के लाई थी वापस करो, बंदा कहता नहीं अल्लाह का वास्ता चुप कर जा, मैं नहीं दे सकता, जो तू कहेंगी मैं करता रहूंगा। मर्द को अल्लाह ने कवाम बनाया है, निगरान बनाया है। ये घर का साधो सामान मर्द के जिम्मे है, औरत के जिम्मे नहीं। लेकिन हिंदुओं के यहाँ बिल्कुल उलट है। हिंदू जब अपनी बच्ची को रवाना करता है तो उसका बिस्तर, उसकी चारपाई, उसके खामिन का बिस्तर, उसकी चारपाई, उसके घर के कपड़े, उसकी जरूरत की चीजें, लंबी लिस्ट होती है जिसके आखिर में फ्रिज, मोटरसाइकिल, कार का जिक्र भी मौजूद होता है। वो पहले से ये सारा कुछ करके उसके हवाले करते हैं। ये रस्म इस्लाम की नहीं है, कुफर की रस्म है। इसलिए कि हिंदू जहेज देते हैं और जायदाद से महरूम कर देते हैं। यही तरीका मुसलमानों ने भी इख्तियार कर लिया है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शादी की बाकी रस्मों पे भी निगाह दौड़ाएं, मेहंदी की रस्म, उपटन की रस्म, जूती चुराई की रस्म, हैं दूध पिलाई की रस्म। बीवी कोई और है जो भी घूंघट में बैठी है, जिसका चेहरा देखना नसीब नहीं हुआ, सालिये अटखेलिये कर रही हैं, जो इसकी बनी है उसका तो घूंघट गिरा हुआ है और साली आकर इसे कड़वा दूध पिला रही है, साली इसके पीछे से जूते चुरा रही है, कोई इसकी गोद में अंदर बैठ के सड़बाला बन रहा है, कोई कुछ मजाक कर रहा है, कोई कुछ। क्या ये मोहम्मद करीम की सुन्नतें हैं? क्या फातिमा की शादी पर जूती चुराई, कुंडा पकड़ाई, मेहंदी की रस्म, उबटन की रस्म, थालियों में मेहंदियाँ सजा के मोमबत्तियाँ लगा के नाचते हुए लाहौर और इस्लामाबाद और दिल्ली और हैदराबाद की सड़कों पे नाचने वालों, क्या अली और फातिमा की शादियों पे हुआ था?
کہ حسنین کریمین کی شادیوں پہ ہوا تھا. اللہ کے لیے مسلمان بننا ہے تو پورے مسلمان بنو. اسلام کے اندر ہندوؤں کی رسموں کو مسلمانوں کا چولا پہنا کر داخل نہ کرو. یہ کنڈا پکڑائی کی رسم, یہ لڈو کھلائی کی رسم, یہ دودھ پلائی کی رسم, یہ اوبٹن کی رسم, یہ مہندی کی رسم, یہ لڑکی اور لڑکے دلہن اور دلہے کو سجا کر مردوں اور عورتوں کے مخلوط اجتماع میں لانے کی رسم, یہ لڑکیوں اور لڑکوں کا مخلوط رقص, یہ ڈھول, یہ دھماکے, یہ گانے, یہ شرلیے, یہ پٹاخے, یہ سارا کچھ محمد کریم نے نہیں دیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ رام چندر کے دین سے آیا ہے, یہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے نہیں آیا. اسی طرح ہندوؤں کی رسمیں جہاں مسلمانوں میں اور داخل ہوئی, بغیر اجازت کے گھروں میں داخل ہو جانا عام عادت بن گئی ہے. بلکہ پنجاب میں ایک طریقہ ہے کسی کے گھر میں جانا ہو تو اس کا, وہ کیا, بابا جی نے ہوکا پکڑا ہوا ہوتا ہے ہوکا, اور دروازے پہ آ کے کڑیے آگے ہے میں چلم پر نہیں سی, اور وہ کون ہے کون نہیں, آگ کے نام پہ آگ نہ ہوا سرٹیفکیٹ ہوگا جس گھر میں جانا ہے آگ کا پوچھ کے اندر چلے جاؤ. وہاں لڑکی اکیلی بیٹھی ہے, وہ کس حال میں بیٹھی ہے, کس لباس میں بیٹھی ہے, کوئی تمیز نہیں ہے, یہ گھر کس کا ہے اور کس کا نہیں ہے. گھروں کے اندر بغیر اجازت کے داخل ہو جانا یہ اسلام کی تعلیمات نہیں ہے. قرآن حکیم خبر دیتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلھا. اے ایمان والو, اپنے گھروں کے علاوہ دوسرے گھروں میں اس وقت تک داخل نہ ہو جب تک ان سے اجازت نہ لے لو اور جب تک ان کو سلام نہ کہہ لو. یہ بغیر اجازت کے گھروں میں جانا, فلاں کے گھر میں, دوستوں کے گھر میں, اور کوئی نہیں جی یہ پنڈ دے ماموں جی نے, ساروں دے ہی ماموں نے, ماما کسی ایک کا ہوتا ہے دوستی کی بنا پر پورا گاؤں اس کو ماموں کہتا ہے, وہ ماموں جی ہر گھر میں گھستے پھرتے, پردہ کہاں گیا, تمیز کہاں گئی, احترام کہاں گیا. اسی طرح دیور اور بھابھی کا میل جول ہندوازم سے مسلمانوں کے اندر داخل ہو گیا. اسلام نے معاشرے کو پاکیزہ رکھنے کے لیے پردے کا اہتمام کیا ہے. صحیح بخاری میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عورتوں کے پاس جانے سے بچو. سوال کرنے والے نے کہا, اللہ کے نبی خاوند کے بھائی کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا, دیور تو موت ہے, جیسے موت سے ڈرتے ہو ایسے دیور سے بچو, دیور موت ہے. کیوں دیور موت کیوں ہے, کیا حکمت ہے, اللہ بہتر جانتا ہے, بظاہر کیا نظر آتا ہے. عورت گھر میں ہے, عورت گھر سے باہر نکلے گی تو بدماشی, بدکاری, بے حیائی کا کوئی راستہ کھلے گا, کوئی ملے گا, کوئی دیکھے گا, کوئی بات ہوگی. کوئی اگر وہ گھر میں رہے گی تو ایسا کچھ نہیں ہو سکتا, غیر آدمی سے تعلق ہی نہیں, لیکن دیور تو 24 گھنٹے گھر میں ہے. شیطان جتنی جلدی وار اس دیور کے ذریعے کر سکتا ہے وہ غیر آدمی کے ذریعے نہیں کر سکتا. لہذا کہا, اگر کسی غیر کے ساتھ جائے گی تو کوئی بھی ہر بندہ دیکھے گا یہ کون ہے, کس کے ساتھ جا رہی, اور اگر دیور کے ساتھ جائے گی سب دیور ہے, بھابھی ہے, کوئی بات نہیں. اور ہندوؤں کے ہاں بھابھی کو کیا کہا جاتا ہے, بھابھی کو ماں کہا جاتا ہے, بھابھی کو ماں کہا جاتا ہے. کیا ہمارے پنجاب میں بھابھی کو ماں نہیں کہتے, بھابھی جی بھابھی تو کی پردہ, بھابھی تو ماں ورگی ہوندی. پھر اخبارات اٹھا لو, جو بدماشی اور بے غیرتی اور بے حیائی کے قصے اخبارات میں چھپتے ہیں تم ان کو ماں بیٹا کہتے ہو, اور یہاں قصے پڑھ کر دیکھ لو, زبان پہ لانے کی اجازت نہیں ہے, دل اس کا تصور سے کانپتا ہے. یہ بھابھی اور دیور کا میل جول, اپنی بیویوں کو بھائیوں کے ساتھ سفروں پہ بھیجنے والوں, تنہا جوان بیوی کو جوان بھائی کے ساتھ پریشانی کی کوئی بات نہیں, میں غیر ملک جا رہا ہوں, میرا بھائی ہے پیچھے گھر میں سنبھال لے گا. اب گھر میں کوئی بھی نہیں ہے, تنہا بیوی ہے اور جیٹھ ہے اور دیور ہے, اس کو چھوڑ کر جا رہا ہے. اللہ کے نبی تو فرما رہے ہیں دیور موت ہے. اور کتنے وہ گھرانے ہیں جہاں پر لڑائی اس لیے ہوئی, اس نے اپنی بیوی کا مجھ سے پردہ کروا لیا, میں اس کے گھر میں نہیں جاؤں گا, میں جاتا ہوں بھابھی مجھ سے پردہ کرتی ہے. ارے جو بھابھی اپنے دیور سے, اپنے جیٹھ سے پردہ کرتی ہے وہ دین محمد پر ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے لیے مبارکباد ہے. اور جو اپنے دیور سے اکیلیے کرتی ہے, اس سے گپے ہانکتی ہے, اس سے باتیں کرتی ہے, تنہائی میں بیٹھتی ہے, اکیلے سفر کرتی ہے, تو وہ دین محمد پر نہیں ہے بلکہ ہندوؤں کے ایک عمل پر عمل کر رہی ہے. اپنے گھروں کو محمدی بناؤ, اپنے گھروں کے اندر حیا کو لے کر آؤ, اپنے گھروں کے اندر پردے کا نظام لاگو کرو, دیور جیٹھ اور بھابھی کے درمیان پردے کی آڑ ہونی چاہیے. موسیقی اور گانا بجانا جس طرح ہندوؤں کے ہاں دیکھ لیجئے, گانے, ڈھول, موسیقی, ناچ, وہی مسلمانوں کے حال ہیں. کیبل کے ذریعے, ڈش انٹینے کے ذریعے, سی ڈیز کے ذریعے, گندی فلموں کے ذریعے مکمل ہندوؤں کا معاشرہ مسلمانوں کے معاشرے کے اوپر غالب ہو چکا ہے. نام کا فرق ہے,
بلکہ میں پاکستانی ہونے کے ناطے یقین سے کہہ سکتا ہوں پاکستان میں پاکستانی فلموں کی اتنی مارکیٹ نہیں ہے جتنی انڈین فلموں کی مارکیٹ ہے. یہ انڈین فلمیں, یہ پاکستانی فلمیں, یہ گانے, یہ ناچ, یہ ڈانس, یہ پشتو فلمیں, اس کی اصل محمد رسول اللہ سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی نے ناچنے گانے ڈھول بجانے ننگی عورتوں کو پیش کرنے کا نبی نے آرڈر دیا, یا یہ ہندوؤں کی, کفار کی, غیر مسلموں کی تہذیب ہے جس کو آج مسلمان گھرانوں نے خوشی سے قبول کر لیا ہے. حاجی بیگم کو تو ٹائم ہی نہیں ملتا, وہ بالکل بور نہیں ہوتی. کیوں بور نہیں ہوتی؟ آپ تو سعودی آ گئے, وہ پیچھے اکیلی. وہ حاجی گھر میں کیبل لگا ہوا ہے ماشاءاللہ, بس اس میں مشغول رہتی ہے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہ گھر کیا مسلمان کا گھر ہے جس میں گانے کی آواز, ڈھول کی آواز, ناچنے والی کی آواز, اس کے گھنگروں کی آواز آتی ہے؟ یہ عبد الرحمان کا گھر نہیں ہے, یہ رام چندر کا گھر ہے. اپنے گھروں کو محمدی بناؤ, اپنے بچوں کو محمدیت کی تعلیم دو, اپنے گھروں کے اندر اسلام کے رنگ کو غالب کرو. اسی طرح وضع قطع کے اندر مسلمانوں نے اسلام کو ترک کر کے کفار کے راستے کو اپنایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنے چہروں کو, داڑیوں کو اپنے چہروں پہ معاف کرو, مونچھوں کو کتراؤ, داڑیاں چھوڑو, مونچھیں کتراؤ. مجوس کی مخالفت, یہود کی مخالفت, عیسائیوں کی مخالفت کرو. مسلمان مونچھیں کترا کر, داڑھی معاف کروا کر تمام قوموں کے اندر منفرد ہے. کیوں؟ عیسائی, یہودی داڑھی رکھتے ہیں, سکھ بھی داڑھی رکھتے ہیں, لیکن جہاں یہودی اور سکھ داڑھی رکھتے ہیں وہاں اپنی مونچھوں کو بڑا بڑا رکھتے ہیں. اسلام نے اس کے الٹ حکم دیا ہے, مونچھیں چھوٹی رکھو, داڑھی بڑی کرو. جب مسلمان داڑھی رکھے گا, مونچھیں چھوٹی کرے گا, پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی یہ مسلمان ہے یا نہیں. اس کا بلیک بورڈ مسلمان ہے, اس کا بورڈ مسلمان والا ہے. ہمارے ہاں یا تو بڑی بڑی مونچھیں داڑھی صاف, یا داڑھی مونچھیں دونوں صاف. یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے, یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے, بلکہ یہ کفار کا طریقہ ہے. اور شیطان نے یہی کہا تھا. آخری باتیں کہہ کے بات ختم کرتا ہوں. شیطان نے یہی اعلان کیا تھا, وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. اے اللہ, مجھے آدم کی وجہ سے نکال رہا ہے, میں یہ خلق کو تبدیل کریں گے, صورتوں کو بگاڑیں گے. اور پھر مالک کا اعلان سنیے. شیطان نے کہا تھا یہ خلق کو بدلیں گے. اب جو داڑھی شیو کرتا ہے, بتاؤ کیا وہ شیطان کی بات کو سچی کر کے نہیں دکھا رہا؟ مالک کیا فرماتا ہے, وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا. جو شیطان کو دوست پکڑے, جو داڑھی شیو کر رہا ہے وہ شیطان کو دوست پکڑ رہا ہے, جو مونچھیں بڑی بڑی رکھ کر داڑھی منا رہا ہے, یا داڑھی مونچھیں دونوں کو کلین شیو کر رہا ہے, وہ اللہ سے دوستی نہیں کر رہا, وہ اللہ کو ولی نہیں پکڑ رہا, وہ محمدی صورت نہیں بنا رہا, بلکہ وہ شیطان کی بات کو سچی کر رہا. مالک فرماتا ہے جس نے شیطان کو ولی پکڑا, من دون اللہ, اللہ کو چھوڑ کر, فقد خسرا خسرانا مبینا, وہ تو بہت بڑے خسارے کے اندر گر گیا. اور یاد کر لو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس مرد پر اللہ کی لعنت ہے جو مرد عورتوں کی مشابہت کرتا ہے. اللہ کا واسطہ ہے, چڑاتا نہیں ہوں, مقصود محمدیت کے رنگ کو اپنے اور آپ کے اوپر غالب کرنا ہے. جو داڑھی شیو کر رہا ہے, داڑھی کا چہرے پہ نہ آنا تو عورت کی نشانی ہے, جو شیو کرتا ہے وہ عورت کی مشابہت نہیں کرتا. اور اللہ کے نبی کی لعنت ہے اس مرد پر جو عورت کی, اور اس عورت پر جو مرد کی مشابہت کرتی ہے. اسی طرح ہندوؤں کے ہاں بیوہ کی شادی معیوب سمجھی جاتی ہے, مسلمانوں کے ہاں بھی یہی حال ہے, وہ بیوہ سے شادی کو معیوب سمجھتے ہیں, حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیوہ عورتوں سے شادی کی. کفار کے طور طریقے جو ہمارے اندر آئے, ان کے اندر وہ کھیل بھی ہمارے اندر داخل ہو گئے جو اللہ کی یاد سے غافل کرنے والے کھیل ہیں, اللہ کے ذکر سے دور کرنے والے کھیل ہیں, وہ کھیل بھی ہمارے اندر داخل ہو گئے. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایسے تمام کھیلوں کو اللہ کے نبی نے باطل فرمایا. آپ کا فرمان سنیے, ہر وہ چیز جس سے آدمی دل لگی کرتا ہے, کھیلتا ہے, باطل ہے, مگر اپنے کمان سے نشانہ بازی کرنا یہ ٹھیک ہے, اپنے گھوڑے کو تیار رکھنا, اس کو سدھانا, اس کی گھوڑ سواری کرنا یہ بھی ٹھیک ہے, یا اپنے گھر والوں سے کھیلنا یہ بھی ٹھیک ہے. اور ایک حدیث میں تیراکی کھیلنا, تیراکی کا عمل سیکھنا, اس کا بھی ذکر آتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, تیر اندازی کرو, سواری کرو, تمہارا تیر اندازی کرنا, نشانے بازی کرنا مجھے گھوڑ سواری کرنے سے بھی زیادہ پسند ہے. آئیے اب دیکھیے, مسلمان اسلامی کھیل کو, تیراکی کو بھی چھوڑ گئے, تیر اندازی کو بھی چھوڑ گئے, گھوڑ سواری کو بھی چھوڑ گئے, اور اس کے بدلے کے اندر لوڈو, کیرم بورڈ, شطرنج, تاش, کرکٹ, یہ ہمارے مسلمانوں کے اندر عام ہوگی.
اللہ کے نبی نے کس کھیل کو باطل کہا؟ جو اللہ کی یاد سے غافل کرے. میں اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں, کرکٹ میچ میں کبھی آپ نے دیکھا کہ صبح سے میچ چل رہا ہے, اب عصر کی نماز کا وقت ہو گیا, سارے کھلاڑی کہیں جی جو کافر ہیں وہ گراؤنڈ میں ٹھہرے اور جو مسلمان ہیں وہ عصر کی نماز پڑھ لیں, وہ کہتے ہیں سونے سے پہلے ساری اکٹھی پڑھ لیں گے, لیکن آج کرکٹ میچ ہے, کھیلنے والے نہیں پڑھتے, دیکھنے والے نہیں پڑھتے, کمنٹری سننے والے نہیں پڑھتے, تو کیا یہ کھیل اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کر رہا؟ اللہ کے لیے سوچئے, انڈیا پاکستان کا سیمی فائنل ہوا, کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے نمازیں چھوڑی, کتنے ہیں جنہوں نے نماز کے اندر بھی یہی سوچا پتہ نہیں کون جیتے گا, کتنے مسلمان ہیں, اور اللہ کے نبی اس کھیل کو باطل قرار دے رہے جو کھیل اللہ کی یاد سے غافل کرتا ہے. اور پھر ان کھیلوں پر تو باقاعدہ جوئے لگتے ہیں جو مزید حرام ہوتا ہے, وہ چھوٹے ٹورنامنٹ سے لے کر عالمی مقابلوں تک جوئے لگتے ہیں, 10 ٹیمیں شامل ہوتی ہیں, 200 روپے انٹری فیس ساری ٹیمیں دیتی ہیں, لاسٹ میں ایک ٹیم جیتتی ہے وہ 1000 روپے لے کے نکل جاتی ہے, باقی سارے منہ لٹکا کے اپنے گھر کے اندر آتا ہے. یہ کھیل کیسا ہے؟ یہ پتنگ بازی کا کھیل کیسا ہے؟ یہ ہندوؤں کا کھیل ہے, مسلمانوں کا نہیں, جس میں مال کی بربادی, جس میں وقت کی بربادی, جس میں جانوں کی بربادی ہوتی ہے. یہ بو کاٹا کی صدائیں لاہور کے ہوٹلوں کی چھتوں سے گونجتی ہیں, لڑکیاں لڑکے مخلوط اجتماع کرتے ہیں, ڈھول پیٹا جاتا ہے, گانے بجتے ہیں, شرابیں چلتی ہیں, بدکاریاں ہوتی ہیں, بے حیائی ہوتی ہے, اس کو آپ جشن بہارا کا نام دیتے ہیں. حقیقت کے اندر یہ ہندوؤں کا کھیل ہے جو مسلمانوں نے جشن بہارا کے نام کے اندر اپنے اندر داخل کر لیا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں خیر پہ زندہ رکھے اور یہ اصول ہمیشہ ہمارے دل میں زندہ رہے. قرآن حکیم کی اس آیت کی صورت میں یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء, اے ایمان کے دعوے دارو یہود و نصارہ کو کبھی اپنا دوست نہ بنانا. بعضہم اولیاء بعض, بعض بعض کے دوست ہیں, کوئی مسلمانوں کا دوست نہیں ہو سکتا. ومن یتولہم منکم فانہ منہم, تم میں سے جو بھی ان کی طرف جھکے گا, ان سے محبت کرے گا, ان سے پیار کرے گا, فانہ منہم, وہ اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو ہو الغفور الرحیم.